मॉनसून ने अपने रंग दिखा दिए, कभी बारिश कभी सुरमई बादलों का बसेरा। हब्स और घुटन ने गर्मी का एहसास बढ़ा दिया। रात की बारिश भी ठंडक ना दे सकी। सुबह सवेरे शहर का पारा 31 डिग्री रहा। दोपहर होते ही दर्जा हरारत 34 को छू गया। हवा में नमी का तनासुब 54% रिकॉर्ड। हवाओं की रफ्तार कम होकर 10 किलोमीटर फी घंटा रह गई। महकमा मौसमियात ने 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। बारिशों से नदी नालों में तोगयानी का खतरा, दरियाओं के किनारों से दूर रहें। पीडीएम ने अलर्ट जारी कर दिया। पंजाब भर के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को खसूसी हदायत। डीजी पीडीएम में कहते हैं कि आसमानी बिजली की गरज चमक के दौरान खुले मकामात पर हरगिज न जाएं। सयाह शुमाली इलाका जात के सफर में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। गर्मी और शदीद हब्स में लोड शेडिंग का दोहरा आजाब। रात को सुकून ना ही दिन को चैन। लेस्को ने घंटों गैर ईरानिया बिजली की बंदिश मामूल बना लिया। कल की बारिश ने कहीं ट्रांसफार्मर्स और कहीं डिस्को उड़ा दिया। शहर में रात गए कई इलाके बिजली से घंटों महरूम। ज़राए के मुताबिक गर्मी ने लेस्को के सिस्टम पर बोझ बढ़ा दिया। लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी का जोर। लाहौर आलूदा शहरों की फहरिस्त में चौथे नंबर पर बराजमान। एयर क्वालिटी इंडेक्स 129 रिकॉर्ड। गुलबर्ग 2 ने आलूदगी में पूरे शहर को पीछे छोड़ दिया। AQI 158 रिकॉर्ड। इलाम इकबाल टाउन में 153, मोरल टाउन में 147, बरकी रोड पर 137, DHA और कैंट में भी हवा आलूदा हो गई। महंगाई का तूफान, आवाम परेशान। हंडिया चूल्हे पर चढ़ाना महंगा तरीन हो गया। सरकारी खाते में टमाटर 180 और हकीकत में 250 रुपये किलो। प्याज 120 रुपये किलो तक जा पहुंचा। आलू 50 रुपये किलो हो गए। सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक देसी लहसुन 140, लहसुन हरनाई 245, थाई अदरक 360 रुपये किलो हो गई। बैंगन बंद गोभी 70, शिमला मिर्च 200, भिंडी 100 रुपये और करेले 80 रुपये किलो हो गए। मुर्गी की ऊंची उड़ान। ब्रॉयलर मुर्गी का गोश्त मजीद 2200 रुपये महंगा। फी किलो कीमत 439 रुपये हो गई। जिंदा ब्रॉयलर होल सेल 289, परचून रेट 330 रुपये किलो मुकर्रर। फार्मी अंडों की कीमत 233 रुपये पर बरकरार। मार्केट में अंडों की पेटी 6870 रुपये की हो गई। फलों के भी महंगाई के सताए आवाम को झटके। केला 215 रुपये दर्जन पर बराजमान। सेब 400 रुपये, आलू बुखारा 450, आड़ू 250 रुपये किलो, आम 250, गर्मा 150 रुपये और नाशपाती 200 रुपये किलो हो गई। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से नए जुडिशल मैजिस्ट्रेट्स की मुलाकात। कहा कि सियासतदानों और जजेस का चोली दामन का साथ है। देर से इंसाफ ना इंसाफी है। बगैर किसी दबाव के हक और सच का साथ देना इस्लाम का दर्स है। मुकदमात के फैसलों में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। जज साहिबान अपने फैसलों के ज़रिए अपना मकाम पैदा करते हैं। हमारी अदालतें हमारा चेहरा हैं। गरीब साइलिन की मैजिस्ट्रेट्स और जज साहिबान से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता होती हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की मुलाकात। सूबाई असम्बली की कार्रवाई को बाहमी हम आहंगी से फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक हुआ। वज़ीर आला की बतौर स्पीकर पंजाब असम्बली हुकूमती और अपोजिशन अरकान को कानून साजी में शमूलियत यकीनी बनाने की हिदायत। अपना खेत अपना रोज़गार स्कीम के अजरा पर स्पीकर ने वज़ीर आला को खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आला का कहना था कि पंजाब में आवाम के लिए हर रोज़ नित नए प्रोजेक्ट ला रहे हैं। हुकूमत की नज़र अब पसमानदा इलाकों पर है, जहाँ सड़कों पर इलेक्ट्रिक बसें और ज़राअत में जदीद मशीनरी ला रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज का बुरहान वानी शहीद को सलाम। बरसी पर अपने पैगाम में कहा, बुरहान वानी शहीद मकबूजा जम्मू कश्मीर के हकीकी हीरो हैं। बुरहान वानी की शहादत ने साबित कर दिया कि कश्मीर का बच्चा बच्चा आज़ादी के जज्बे से सरशार है। पाकिस्तान हमेशा कश्मीरी अवाम की आज़ादी की जिदोजहद का मुकदमा दुनिया भर में उजागर करता रहेगा। अक़वाम मुत्तहिदा समेत पूरी आलमी बरादरी की कानूनी और इखलाकी ज़िम्मेदारी है कि वो कश्मीरियों से किया गया वादा पूरा करे। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर से E4H के वफ़द की मुलाकात की गई है।
باہمی تعاون کو فروغ دینے اور مستقبل میں مشترکہ اقدامات جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ صحت کے شعبے میں شواہد پر مبنی پالیسی سازی اور اصلاحات پر غور۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ صحت کے شعبے میں تمام اصلاحات عوامی مفاد اور شواہد کی بنیاد پر کی جا رہی ہیں۔ ہمیں بین الاقوامی ترقیاتی شراکت داروں سے صرف فنی معاونت درکار ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کے خلاف درخواست نمٹا دی۔ عدالت نے درخواست گزار کو متعلقہ فورم سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی۔ وکیل پی سی بی نے موقف اختیار کیا کہ محسن نقوی کو قانونی تقاضے پورے کر کے چیئرمین بنایا گیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ قانون میں پی سی بی کی کوالیفیکیشن کا ذکر نہیں۔ درخواست گزار نے کہا کہ میرا موقف ہے کہ سینیٹر دوہرا عہدہ نہیں لے سکتا۔ عدالت نے جواب دیا پھر آپ محسن نقوی کی سینیٹر شپ کو چیلنج کریں۔ مناسب ہے کہ درخواست واپس لیں اور مجاز اتھارٹی سے رجوع کریں۔ عدالت نے درخواست واپس لینے کی بنا پر نمٹا دی ہے۔ پابندی کے باوجود پتنگ بازی کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے توہین عدالت کی درخواست پر ہوم سیکرٹری سے جواب مانگ لیا۔ جسٹس اویس خالد نے اشفاق کامران کی توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے درخواست پر سماعت 15 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ غیر ملکی خواتین اغوا اور زیادتی کیس کے لیے پروسیکیوٹرز مقرر۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب فرحاد علی شاہ نے ساجد اور ارم ریاض کو پروسیکیوٹر مقرر کیا ہے۔ دونوں پروسیکیوٹرز تفتیش کے مرحلے کی نگرانی کریں گے۔ پروسیکیوٹرز کی ٹیم پولیس کے ساتھ قانونی پہلوؤں پر تفتیش میں معاونت کرے گی۔ عدالت کا گورنمنٹ آفیسرز ہاؤسنگ سوسائٹی کے معطل صدر کو متعلقہ فورم سے رجوع کرنے کا حکم۔ جسٹس راحیل کامران شیخ نے ندیم اکرم ورک کی درخواست پر سماعت کے دوران کہا، آپ درخواست واپس لے لیں نہیں تو خارج کر دوں گا۔ آپ سیکرٹری کوآپریٹو کے پاس بحالی کی درخواست دیں۔ آپ کا متعلقہ فارم سیکرٹری کوآپریٹو ہے۔ وکیل متاثرین نے کہا کہ ندیم اکرام ورک نے سینکڑوں فائلیں غیر قانونی طور پر قبضہ مافیا کو فروخت کی۔ عدالت نے درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی۔ پنجاب پولیس کا پہیہ جام ہونے سے بچ گیا۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے بجٹ کے پہلے کوارٹر میں 48 ارب 25 کروڑ 88 لاکھ جاری کر دیے۔ 75% سے زائد پیسے پولیس افسران اور اہلکاروں کی تنخواہوں کے لیے مختص کیے گئے۔ 10% پیٹرولیم اخراجات، 7% پینشن کے لیے ہوں گے۔ سی ٹی او لاہور کا فرائض میں غفلت، لاپرواہی اور بدعنوانی پر سخت ایکشن۔ بدعنوانی کی شکایت پر ٹریفک انسپکٹر اور کانسٹیبل نوکری سے برخاست۔ فرائض میں عدم دلچسپی اور غیر حاضری پر ٹریفک انسپکٹر سمیت 6 وارڈنز کی 1 سال کے لیے ترقی روک دی گئی۔ 4 ٹریفک انسپکٹر اور 1 وارڈن کی 1 سال کے لیے انکریمنٹ روک دی گئی۔ 1 ٹریفک انسپکٹر کی سینئر وارڈن سے وارڈن کے عہدے پر 2 سال کے لیے تنزلی کر دی گئی۔ وی آئی پی موومنٹ کے دوران گاڑی نہ روکنے پر ٹریفک وارڈن برہم۔ وکیل کو مبینہ طور پر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ اپر مال پر تشدد کا واقعہ پیش آیا۔ ٹریفک وارڈن نے وکیل علی رضا کی گاڑی کے شیشے پر مکہ مارا۔ باہر نکلتے ہی تشدد شروع کر دیا۔ ایڈوکیٹ کی اہلیہ اور 11 سالہ بیٹا بھی گاڑی میں سوار تھا۔ موقع پر موجود لوگوں نے بیچ بچاؤ کروایا۔ تھانہ ریس کورس پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ تیز رفتار ڈمپر نے ایک اور زندگی نکل لی۔ ملتان روڈ ہنجروال میٹرو اسٹیشن کے قریب ڈمپر نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ 22 سالہ محمد حسین موقع پر ہی چل بسا، ساتھی زخمی۔ سی ٹی او لاہور نے نوٹس لیتے ہوئے ایس پی صدر سے رپورٹ طلب کر لی۔ متحرک موٹر سائیکل چور گینگ قانون کے شکنجے میں آ گیا۔ غازی آباد پولیس نے پنج پیر روڈ کے قریب سے 3 رکنی گینگ کے شبیر عرف شبیرہ، عبد المعیز اور ساحل کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے 1 موٹر سائیکل، ماسٹر چابیاں اور غیر قانونی اسلحہ برآمد۔ پولیس منظم گروہوں کے خلاف سرگرم عمل۔ امسال گرفتار ہونے والے گینگز کی تعداد 2753 ہو گئی۔ مجموعی طور پر 6687 ملزم پکڑ کر 1 ارب 71 کروڑ 59 لاکھ روپے کا مال مسروقہ ریکور۔ ملزمان سے 255 گاڑیاں، 4713 موٹر سائیکلیں بھی برآمد کر لی گئیں۔ پولیس نے منشیات فروشوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ نواں کوٹ پولیس نے منشیات فروش خالد عرف دھوبی،
ہمایوں اور ندیم کو پکڑ لیا۔ ملزمان سے 1.5 کلو سے زائد منشیات برآمد کر لی گئی۔ 667 افغان باشندے ڈپورٹ۔ منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں تیز کرنے کا حکم۔ سی سی پی او لاہور کی زیر صدارت اہم اجلاس میں بریفنگ۔ سی سی پی او لاہور کا کہنا تھا کہ آئس سمیت جدید اور مہلک ڈرگز سپلائی کرنے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ پنجاب کونسل آن دی رائٹس آف پرسنز ود ڈس ایبلٹیز کا 8واں اجلاس۔ افراد باہمی معذوری کے حقوق کے فروغ سے متعلق اہم امور پر غور۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہمت کارڈ پروگرام کی توسیع سے مزید مستحق افراد مستفید ہوں گے۔ ارجنٹائن سوئٹزرلینڈ نے فیفا ورلڈ کپ کے کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی۔ ارجنٹائن نے پری کوارٹر فائنل میں مصر کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ ورلڈ کپ میچز میں میسی کے گولز کی تعداد 21 ہو گئی۔ سوئٹزرلینڈ نے پینالٹیز شاٹ آؤٹ پر کولمبیا کو 4-3 سے ہرا دیا۔ مقررہ اضافی وقت میں دونوں ٹیمیں کوئی گول نہ کر سکی۔ سوئٹزرلینڈ نے 72 سال بعد کوارٹر فائنل میں رسائی حاصل کر لی۔ کوارٹر فائنل مرحلے کے لیے 8 ٹیمیں فائنل۔ پہلے کوارٹر فائنل میں فرانس اور مراکش میں جوڑ پڑے گا۔ اور ہزاروں کا سہارا دکھی دلوں کا غم گسار، انسانیت سے بلوث محبت کرنے والے مسیحا عبدالستار اہدی کو ہم سے بچھڑے 10 برس بیت گئے۔ اہدی فاؤنڈیشن کے فلاحی کام دنیا بھر میں بے مثال ہیں۔